بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو آج ہم واقعہ لے کر آئیں حضرت ابو حراض اللہ تعالیٰ عنہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت گار صحابی تھے آخر وہ کیوں اپنی والدہ محترمہ کو قتل کرنا چاہتے تھے اگر آپ اسلامی واقعات والی ویڈیوز میں دلچسپی رکھتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے سیدنا ابو حریرہ راض اللہ تعالیٰ عنہ فتح خیبر کے بعد ایمان لے آئے تھے وہ چند سال ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ پائے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے بھی سال ہو گیا تھا ابتدا میں حضرت ابو حریرہ راض اللہ تعالیٰ عنہ کو بھول جانے کی بہت عادت ہوتی جی تھی جو بھی حدیث یا کوئی کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتے تھے تو وہ بھول جاتے تھے پھر ابو حرہ راض اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ یا رسول اللہ آپ میرے دعا کیجیے تاکہ یہ بھول جانے والی عادت اور بیماری سے مجھے چھٹکارہ مل جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا فرمائی لیکن ان سے یہ عادت و بیماری نہیں چھٹی تھی حضرت ابو حریر راز اللہ تعالیٰ عنہ جب چھوٹے تھے تو ان کے والد محترم اس دنیا فن سے چلے گئے تھے تو حضرت ابو حریر راض اللہ تعالیٰ عنہ بچپن میں ہی یتیم ہو گئے تھے تو ان کی والدہ ماجدہ نے انہیں بچپن سے پال پوس کر بڑا کیا تھا اور ان کی والدہ نے دوسری شادی نہیں کی تھی اپنے بچوں کی پرورش کی خاطر حدیث میں آتا ہے کہ جو عورت بیوہ ہو جائے اور بچوں کی پرورشی خاطر دوسری شادی نہ کرے وہ غازیہ بن کر زندگی گزارتی ہے اس کو موت آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کی متطا فرما دیتے ہیں جب حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوئے تو ان کی والدہ ماجدہ نے کلمہ نہیں پڑھا تھا انہوں نے مسلمان ہونے سے انکار کر دیا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک میں بھی غلط باتیں کرتی رہتی تھیں ایک دن ابو حریر راز اللہ تعالیٰ عل کے والدہ ماجدہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک میں کچھ زیادہ ہی بے ادبی کر دی تو حضرت حریر راز اللہ تعالیٰ عل کے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں اپنی ماں کو قتل ہی کر دوں تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو بے ادبی کرتی جو ان کی شان میں گوستاخی کرتی ہیں وہ الفاظ مجھے سننے نہ پڑیں گے پھر ان کے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کی اجازت دلوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کا مشورہ کر لوں پھر ایک دن حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری والدہ آپ کی شان مبارک میں گوستاخی کرتی رہتی ہے آپ مجھے اجازت دے دیں تاکہ میں اپنی والدہ کا قصہ نپٹا دوں تو شفیق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو آگر کر فرمانے لگے کہ اے حریرہ کیا تم چاہتے ہو کہ میں تجھے اجازت دوں کہ تو اپنی ماں کو قتل کرے یا تم یہ چاہتے ہو کہ میں تمہاری والدہ کے لیے تمہاری ماں کے لیے ہدایت کی دعا کروں تو ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عرض کر کے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ میری والدہ کی ہدایت کے لیے دعا کریں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حس عبرا راض اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کی ہدایت کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو حسط عبرا راض اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے دوڑ نکلے کہ پہلے میں گھر پہنچتا ہوں یا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول ہوتی ہے کہتے ہیں کہ جب میں گھر پہنچا تو میں نے دروازہ کھٹکٹایا ماں غسل کر کے فارغ ہوئی تھی اس نے دروازہ کھولا اور مسکرا کر کلمہ پڑھ کر کہا ابو حریرہ میں کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی ہوں پھر اپنی ماں کی بڑی خدمت کیا کرتے تھے اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ تھوڑے وقت میں انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اتنی احادیثیں یاد کر لیں کہ صحابہ کرام میں سے سب سے زیادہ احادیث کی روایت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے کی ہے اپنی ماں کی خدمت کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو حور راز اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ جو بھولنے والی بیماری تھی اسے چھٹکاراتا فرمایا اور حضب حور راز اللہ تعالیٰ صحابہ کرام سے سب سے زیادہ احادیث کی نقل کرنے والے ہیں اپنی والدہ کی خدمت کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے حضب ابو حور راض اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ بھول جانے والی اس بیماری سے چھٹکاراتا فرما دیا اس لیے اپنا اور اپنوں خیال رکھیے گا اور اپنے والدین کا خیال رکھیے گا انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملیں گے اللہ حافظ